السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آن لائن ٹیچنگ سینٹر چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. انشاءاللہ آج سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 14 تجوید کے ساتھ سیکھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ومن الذین قالوا اننا نصارا اخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به. ومن الذين يا مد ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. قالوا انا نصارا قاف صاد را پر پڑھیں گے. الف مدہ دو ہیں, دونوں ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. دو مدات ہیں, دونوں دو سے چار حرکات کھینچ کر پڑھیں گے. کھڑی زبر بھی ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. اخذنا میثاقهم خوا قاف پر پڑھیں گے. الف مدہ یا مدہ الف مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. میم کا اظہار ہوگا. فنسو حظم وا مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. وا پر پڑھیں گے, آگے ادغام مع الغنہ ہوگا. مما ذکروا به میم مشدد پر غنہ کریں گے. الف مدہ واو مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. را پر پڑھیں گے, وف کی صورت میں ہا ساکن پڑھا جائے گا. فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. فأغرينا بينهم غین را پر پڑھیں گے. ریالین ہے, یہ بھی یالین ہے. عداوت الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. والبغضاء غین بہت پر پڑھیں گے, مد دو سے چار حرکات کھینچ کر پڑھیں گے. الی یوم القیامہ کھڑی زبر دونوں ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. یو واولین ہے, قاف پر پڑھیں گے, وف کی صورت میں ہا ساکن پڑھا جائے گا. وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. وسوف ينبئهم الله سوالین ہے, اللہ کا نام والا لام پیش کی وجہ سے پر پڑھنا ہے. بما كانوا الف مدہ واو مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. یصنعون صاد پر پڑھیں گے, واو مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. وف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا. ومن الذین قالوا اننا نصارا اخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به. فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. صدق الله العظيم.